दिन को रात करो, कांटों में घिरने वालों फूल सी बात करो। तो फूल सी बात कर रही थी हमारी मोहतरमा फातिमा सुरैया बजिया। और अब इस प्रोग्राम की तरतीब में एक और सिलसिला है उर्दू हाइको निगारी का एक मुख्तसर जायज़ा। जनाब सुहेल अहमद सिद्दीकी जो कि हाइको इंटरनेशनल के मुदीर हैं वो यहाँ पेश करेंगे उर्दू हाइको निगारी एक मुख्तसर जायज़ा। इससे शायद आप तक ये बात पहुँच सके कि अब तक यहाँ किस तरह हाइको पे काम हुआ है, और मुख्तसरन वो आपको उन मजमूओं के नाम और उन ख़ास शुअरा के नाम बताएंगे जो हाइको में इख्तिसास रखते हैं और इस पर काम कर रहे हैं। तो मैं सुहेल अहमद सिद्दीकी से गुजारिश करती हूँ कि तशरीफ़ लाएं। हाइक मुशायरी के जश्न सीमी के मौके पर एक मजमून मुख्तसरन पेश कर रहा हूँ। उर्दू हाइक निगारी एक मुख्तसर जायज़ा। उर्दू दुनिया की सबसे मुनफरिद ज़बान है जिसमें हर छोटी बड़ी ज़बान के ज़ख़ीरा अल्फाज और अदब को बहुस्न खूबी अपनाने और समोने की सलाहियत बदरजे अतम मौजूद है। राक़िम सुतूर की तहक़ीक़ के मुताबिक कम व बेश 35 ज़बानों के अल्फाज किसी न किसी तरह इस अजीम ज़बान के ज़ख़ीरे में शामिल हैं। मगरबी अदब से मुतासिर होने वाले अक्सर ख़ानदा और बाज़ बज़ाम ख़ेश आलिम शेर व सुखन ये समझते हैं कि तबाज़ात अदब की तख्लीक हो या तराजिम की मुंतकिली, उर्दू हर दो लिहाज से कमज़ोर ज़बान है। इसी तरह बहुत से पढ़े लिखे इस गलत फहमी में न सिर्फ मुब्तला हैं बल्कि इसका बबांगे दोहल प्रचार भी करते हैं कि इस ज़बान में जामियत का उन्सुर मफ़क़ूद है। मुख्तसर और जामे जुमले महज अंग्रेज़ी ज़बान में अदा किए जा सकते हैं। ये दोनों बातें अमलन गलत साबित हो चुकी हैं, और अगर कोई ऐसा समझता और कहता है तो अपनी कम फहमी, कम इल्मी और बेजा तासुब का इजहार करता है। हमारी अजीम ज़बान के मुतनव्वे अदब में शामिल बहुत कम अरसे में बहुत तेज़ी से मकबूल होने वाली सिनफ़ सुखन हाइकू है। ये महज उर्दू का मामला नहीं, इस वक्त दुनिया की तमाम काबिल ज़िक्र बड़ी या कम अज़ कम अपने ख़ित्ते की हद तक नुमायाँ ज़बानों में सबसे ज़्यादा तबा आज़माई इसी सिनफ़ पर हो रही है। हाइको के मुताल्लिक़ मबसूत तहक़ीक़ी मक़ाला लिखना और तमाम मबाहिस को बितफ़सील पेश करना राक़िम सुतूर के लिए महाल नहीं, मगर इस मुकाम पर मुमकिन भी नहीं। लिहाजा ज़रूर मालूम होता है कि हाज़रीन किराम की खिदमत में मुख्तसर तारुफ़ी मज़मून पेश किया जाए। जापानी शायरी दुनिया की कदीम तरीन महफूज सरमाया अदब में शामिल है। संस्कृत, लातीनी, यूनानी, इब्रानी और किसी हद तक अरबी ज़बानों में महफूज लोक अदब इंसान की शेर व अदब से अज़ली वाबस्तगी का मज़हर है। 8वीं सदी ईस्वी के वस्त में मन यू शो के नाम से 4500 जापानी मंजूमात का मजमुआ मुरतब और शाये हुआ। सन 905 ईस्वी यानी 10वीं सदी के आगाज़ में 1111 मंजूमात का मजमुआ कोकिन शो, और फिर सन 951 ईस्वी में तीसरा मजमुआ गोसिन शो के नाम से मंजर आम पर आया। जापान की कदीम तरीन असनाफ़ सुखन चोका, वाका या तनका और रेंगा यानी नज़्म मुसलसल शामिल हैं। नज़्म मुसलसल के मुख्तलिफ तजुर्बात सदियों जारी रहने के बाद इसमें से एक हिस्सा हाइकई के नाम से जुदा किया गया और बाद अज़ां इसे हुक्कू कहा गया, और फिर ये शेर सिंफ हाइकू के नाम से मौसूम हुई। यह मामला किसी हद तक उर्दू की सबसे तवाना सिंफ सुखन गज़ल जैसा लगता है, जो कभी अरबी कसीदे में तशबीब के नाम से शामिल एक हिस्सा थी, फिर अरबी से तुर्की और बाद अज़ां फ़ारसी में गज़ल बनकर गोया अदब की दुल्हन करार पाई। हमने फ़ारसी से उर्दू में इस मुनफरिद सिंफ का पौधा लगाया तो तरक्की करते करते ये शजर सायादार अपनी माँ से आगे निकल गया। आज लफ्ज़ गज़ल कहते ही उर्दू गज़ल की हर उम्दा मिसाल सामने आती है। बेआईनी ही उर्दू हाइकू भी इर्तिका पजीर है। जदीद हाइकू का बानी अजीम जापानी शायर मसवो बाशो था, जो सन 1644 ईस्वी में पैदा हुआ और सन 1694 में इस जाने फ़ानी से कूच कर गया। गोया बतौर जुदागाना सिंफ हाइकू का आगाज़ 17वीं सदी में
ہوا۔ باشو ایک سیلانی شاعر تھا۔ آج اس کا شمار دنیا کے عظیم ترین شعراء میں کیا جاتا ہے اور اس کے طے کردہ راستہ سیاحت یا زیادہ سیاحت پر چل کر جاپان کی سیر کرنا جاپانی اور یورپی اہل سخن کے نزدیک عظیم سعادت ہے۔ ہائیکو کے 4 بڑے اساتذہ میں باشو، بوسون، اسا اور شیکی شامل ہیں۔ جدید دور میں ہائیکو ترقی کے مختلف مدارج طے کر چکی ہے۔ تکنیک، ہیئت اور موضوعات کے تنوع کے باوصف ان عظیم سخنوروں کی تعلیمات کو رد نہیں کیا جاتا۔ بدھ مت کی شاخ زین کا فلسفہ ساتوری یعنی آگہی ہائیکو کا بنیادی فلسفہ ہے۔ اس فلسفے کے تحت مناظر فطرت، مظاہر قدرت کے مشاہدے نیز مراقبے کے ذریعے اس ذات اقدس تک رسائی حاصل ہوتی ہے جو کائنات میں اول و قدیم ہے۔ لیکن اگر غور کریں تو معاملہ ذرا گنجلک ہو جاتا ہے، کیونکہ بدھ مت کی اصل بنیادی تعلیمات میں خدا کا واضح تصور موجود نہیں۔ آج ہائیکو دنیا کے ہر موضوع سے متعلق نظر آتی ہے، مگر مناظر و مظاہر کے گاہے گاہے باقاعدہ انفرادی و اجتماعی گروہ در گروہ مطالعے، مشاہدے اور مراقبے کا اہتمام مختلف تہواروں پر کیا جاتا ہے۔ گویا اس صنف کی بنیاد آج بھی تر و تازہ ہے۔ ہائیکو کی تکنیکی بنیاد یک صوتی حروف یعنی مونوسیلیبک کریکٹرز پر ہے جو غیر مقفع نان رائمڈ ہوتے ہیں، اور نظم کرتے وقت ان کی ترتیب یہ ہوتی ہے 5 7 5۔ موسیقی کی بنیاد پر اسے یوں سمجھا جا سکتا ہے سارے گاما پا دھانی سارے گاما پا سارے گاما پا 5 7 5۔ یعنی جب آپ اپنی زبان میں ہائیکو نظم کریں تو اس کی شکل یوں ہوگی کہ پہلے مصرے میں الفاظ وزن کی لحاظ سے 5 صوتی ہوں گے، دوسرے میں 7 اور تیسرے میں پھر 5۔ جاپانی ہائیکو میں موسم کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ اس نظم میں کیدائی یعنی موضوع موسم اور کیگو یعنی حرف موسم ضروری عنصر ہوتے ہیں۔ جدید ہائیکو میں ان لازمی عناصر سے انحراف عام ہے، مگر ان کی پابندی کا رواج ختم ہونے کی بجائے بہت مقبول ہے۔ دسمبر 1922 میں معتبر اردو ادبی جریدے نگار لکھنؤ نے بیرسٹر سید حسن عابد جعفری کا یادگار مضمون جاپانی شاعری پر ایک نظر شائع کیا۔ فاضل مصنف نے اس نگارش کے ذریعے ہائیکو سمیت مختلف اصناف کا تعارف اردو کو طبقے سے کرایا۔ یہ اہم مضمون بہت جلد فراموش کر دیا گیا۔ پھر 1936 کی ابتدا میں ایک اور اہم ادبی جریدے ساقی دہلی کا جاپان نمبر شائع ہوا۔ اس اہم خصوصی شمارے میں عزیز تمنائی، فضل حق قریشی اور علی ظہیر جیسے ادیبوں نے ہائیکو اور دیگر جاپانی اصناف کے تراجم کی خدمت انجام دی۔ مواد کی فراہمی میں نور الحسن برلاس کا کردار کلیدی تھا۔ اس جاپان نمبر نے گویا اردو میں ہائیکو کی ترویج کی بنیاد ڈالی۔ 1938 سے 1960 تک اردو میں جاپانی صنف سخن ہائیکو کے بذریعہ انگریزی تراجم کا سلسلہ مسلسل جاری رہا۔ نمایاں مترجمین میں حمید نظامی، میرا جی، ظفر اقبال، کلیم الدین احمد، عبدالعزیز خالد، قاضی سلیم وغیرہ شامل ہیں۔ 1960 کی دہائی میں عبدالعزیز خالد کی کتاب غبار شبنم کے ذریعے ہائیکو کے آزاد مگر تکنیکی لحاظ سے محض سادہ سہ مصرعی یعنی تھری لائنر تراجم سامنے آئے۔ 1963 میں نامور اردو شاعر محسن بھوپالی مرحوم نے سندھی سے ہائیکو کے منظوم تراجم کر کے افکار کراچی میں شائع کرائے۔ 1966 میں قاضی سلیم کے آزاد ہائیکو کی اشاعت کا ذکر ملتا ہے جو حیت کے لحاظ سے ناقص نظمیں تھیں۔ پھر 1970 یا 1971 کی بات ہے جب معروف شاعر آفاق صدیقی اور ان کے دوستوں ڈاکٹر تنویر عباسی اور شیخ ایاز نے دریائے سندھ کے کنارے نجی محفل میں پہلی مرتبہ باقاعدہ اردو ہائیکو نظم کی، اور ہمیں یہ سعادت حاصل ہے کہ اس وقت ہمارے درمیان محترم آفاق صدیقی تشریف فرمائیں۔ 1970 کی دہائی میں ڈاکٹر محمد امین جاپان گئے تو وہاں انہیں ہائیکو سے باقاعدہ تعارف حاصل ہوا۔ ان کی کوشش اور تحریک سے ملتان اور پنجاب کے دیگر حصوں میں اس صنف کا رواج ہوا۔ ڈاکٹر محمد امین نے اردو ہائیکو کا پہلا مجموعہ 1981 میں مرتب کر کے شائع کیا جو اب نایاب ہے۔ اس کے بعد اردو مجموعہ ہائے کلام کا سلسلہ چل پڑا اور آج ان کی تعداد کم و بیش 50 ہے۔ علاقائی زبانوں میں بھی ہائیکو کا چلن اتنا زیادہ ہے کہ ان میں آئے دن مجموعے شائع ہوتے رہتے ہیں۔ کراچی سمیت پاکستان بھر میں ہندوستان، بنگلہ دیش، امریکہ، برطانیہ،
نیز دیگر خطوں میں اردو ہائیکو کی مقبول ترین بحر متقارب یعنی فعلن فعلن فا فعلن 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 فا فعلن فعلن فا ہے۔ اس کے برعکس پنجاب مکتب فکر نے اکثر بحر خفیف مسدس یعنی فاعلات مفاعل فعل اپنائی، جسے عرف عام میں مساوی الوزان یا ایکول میٹر کہا جاتا ہے۔ اب ذرا ان دو بحروں کی مثالیں ملاحظہ کیجئے۔ بحر متقارب میں ہے کہ پانی کا جھرنا ڈھونڈو تو مل جائے گا، پیاسے مت مرنا، اور اس کے شاعر ہیں اقبال حیدر۔ بحر خفیف مسدس کی مثال ہے روشنی کی لکیر چھوڑ گیا، شب کی کالی سلیٹ پر جگنو، یاد آیا مجھے نسیم کوئی۔ شاعر ہیں نسیم سحر، جو راولپنڈی سے تعلق رکھتے ہیں، سعودی عرب میں مقیم ہیں۔ اردو میں ہائیکو کہنے والوں کی تعداد 200 سے زائد ہے۔ ان میں بزرگ ترین سخنور تابش دہلوی مرحوم اور راغب مراد آبادی شامل ہیں، جو یہاں تشریف فرما ہیں صدر محفل کی حیثیت سے۔ علاوہ ازیں اس صنف کے سرپرستوں میں پروفیسر محمد رئیس علوی، محسن بھوپالی مرحوم، اقبال حیدر، وضاحت نسیم، اور دستاویزی کام کے لحاظ سے سہیل احمد صدیقی نمایاں ہیں۔ ہائیکو کے مقبول شعراء میں لیاقت علی عاصم، آفتاب مستر، شاہدہ تبسم، شاہدہ حسن، رخسانہ صبا،